بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج ہے 20 نومبر 2024 اور دن ہے بدھ کا۔ آج کے تازہ ترین سعودی ریال کے ریٹوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اگر آپ سعودی عرب کے کسی بھی بینک یا ڈیجیٹل ایپ سے ریال اپنے ملک میں بھیجیں گے، جیسے پاکستان، بھارت اور نیپال، تو آپ کو اپنے ملک میں ایک سعودی ریال کا کیا ریٹ ملے گا، یہ جاننے کے لیے چلتے ہیں آج کے ریٹوں کی طرف۔ سب سے پہلے فوری بینک والے پاکستان کے لیے ایک سعودی ریال کے بدلے میں 73.26 روپے، بھارت کے لیے 22.04 روپے اور نیپال کے لیے 35.42 روپے دیں گے۔ ویسٹ یونین والے ایک سعودی ریال کے بدلے میں پاکستان میں آج 73.51 روپے، بھارت میں 21.98 روپے اور نیپال میں 35.48 روپے دیں گے۔ انجاز بینک والے ایک ریال کے بدلے میں پاکستان میں آج 73.2، بھارت میں 21.96 اور نیپال میں 35.2 روپے دیں گے۔ موبائلی پے والے ایک ریال کے بدلے میں آج پاکستان کے لیے 73.4، بھارت میں 21.98 اور نیپال میں 35.47 روپے دیں گے۔ کوئک پے والوں کا ایک سعودی ریال کا آج کا ریٹ پاکستان کے لیے 73.4، بھارت کے لیے 21.98 اور نیپال کے لیے 35.47 روپے ہیں۔ پاکستان کے لیے بہترین ریٹ آج کا 73.51 روپے ویسٹرن یونین والے دے رہے ہیں۔ بھارت کے لیے آج کا بہترین ریٹ فوری بینک والے 22.04 دے رہے ہیں اور نیپال کے لیے آج کا بہترین ریٹ 35.42 روپے فوری بینک والا دے رہا ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو سعودی ریال کے ریٹوں کے بارے میں۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، جب تک دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔